ब्रेक के बाद एक बार फिर खुशामदीद दुनिया न्यूज़ स्पेशल में। रेमंड डेविस रिहा तो हो चुका है, लेकिन अब दोबारा से इल्ज़ाम तराशियों का एक सिलसिला भी शुरू हो गया है। मेरे साथ फोन लाइन पर इस वक्त मौजूद हैं साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी। शाह महमूद कुरैशी साहब, आपने एक स्टैंड लिया, एक मौक़िफ़ इख्तियार किया कि डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी के हवाले से आपका वाज़ेह बयान सामने आया कि सफारती इस्तिस्ना नहीं है, आपको ये कहा गया, लेकिन उसका तो कोई फायदा ही लगता नहीं हुआ। रेमंड डेविस तो फिर भी रिहा हो गया। तो इस सारे बयान का और फिर उसके बाद जो कुछ आपको जिस चीज का आपको सामना करना पड़ा, आपको लगता है वो सब तो जाया गया, कोई फायदा नहीं हुआ इस सब का? नहीं, बात ये है कि जी मैंने जो एक असूली मौक़िफ़ लिया था वो आज सही साबित हुआ है। मेरा मौक़िफ़ ये था कि इनको इस्तिस्ना हासिल नहीं है और अमेरिका जो पाकिस्तान से तवक्को कर रहा है कि हम इन्हें वियना कन्वेंशन 1961 के तहत फिल फॉर रिहा कर दें और हमने उनको इलीगल कस्टडी में रखा हुआ है, वो उनका मौक़िफ़ दुरुस्त न था। आज के वाक़े ने साबित कर दिया कि दफ्तर खारजा का और मेरा स्टैंड जो है वो बिल्कुल सही था और आज अमरीकियों ने अपनी पोजीशन तब्दील की है और उन्होंने सहारा लिया है अपना शरई कानून का, किसास और दियत के कानून का, और उसके तहत कहा है क्योंकि वरसा ने उनको माफ कर दिया है, खून बहा हो गया है, इसलिए हमने उनकी रिहाई हो गई है। अब इस पे भी बहुत क्यासराइयां हो रही हैं और मैं दरख्वास्त कर रहा हूं जो भी कंसर्न हजरात हैं उनसे कि इस वक्त जो क्यासराइयां हो रही हैं उनका जवाब दीजिए, कौम को एतमाद में लीजिए और शफाफ तरीके से बताइए कि दर हकीकत हुआ क्या। क्योंकि जो वकील हैं वरसा के, वो कह रहे हैं कि जबरदस्ती की गई है, दबाव डाला गया है, उनके घर पर ताले हैं, मीडिया उन तक रसाई करने की कोशिश कर रहा है, उनके लवाहिकीन तक मीडिया की रसाई मुमकिन नहीं हो पा रही और किस्म किस्म की अफवाहें जो हैं वो गर्दिश कर रही हैं, इश्तियाल पैदा हो रहा है। हुकूमत को फिल फौर वजाहत करनी चाहिए कि हकीकत क्या है। ठीक है, देखते हैं हुकूमत इसकी वजाहत करती है नहीं, क्योंकि पहले वफाकी हुकूमत पर दबाव नजर आ रहा था, अब तो पंजाब हुकूमत पर भी तनकीद हो रही है। इस पर मैं बाद में आऊंगा। हसन अस्करी साहब, ये बताइएगा, ऐसा मुमकिन है कि 18 लोग, जिस तरह कहा जा रहा है कि वो अदालत में पेश हुए, उन्होंने बयाना दिया, अब कहा जा रहा है कि जबरदस्ती ऐसा करवाया गया, हो सकता है ऐसा आपके ख्याल में? मेरा ख्याल यह है कि 18 लोगों से जबरदस्ती नहीं की जा सकती, क्योंकि अदालत का तरीकाकार इस सिलसिले में यह होता है कि अगर कोई एग्रीमेंट हो जाए तो उसके बाद हर पार्टी से वो अलग-अलग अदालत पूछती है, उसकी तसल्ली करती है और उसके बाद फिर अदालत कोई फैसला करती है और जब तक अदालत उसको एक्सेप्ट ना करे, जो कंपनसेशन का एग्रीमेंट है वो वैलिड नहीं होता। तो इस सूरत में हमें जो अब तक इतलात आई हैं उसमें तो यही अंदाजा होता है कि अदालत ने, जो जज साहब थे, सेशन जज थे, उन्होंने इंडिविजुअली हर बंदे से पूछा है, तसल्ली करने के बाद फिर उन्होंने ऑर्डर जो है वो पास जो किया है। जहां तक वकील के बयान का ताल्लुक है, एक इतला ये भी है कि जो उनके पुराने वकील थे उनका वकालतनामा कैंसिल कर दिया गया था और उसके बाद जो नए वकील हैं उनके साथ ये सारा कार्रवाई हुई है। और वैसे भी अगर फर्ज कीजिए ये 1 मिनट के लिए मान भी लिया जाए कि उन पे दबाव था, तो मेरा ख्याल है ये मामला एक आध दिन में बड़ा क्लियर हो जाएगा कि इसमें दबाव था कि नहीं था। ठीक है, घर वालों ने कहा जा रहा है, फहीम और फैजान के घर वालों ने 21 करोड़ रुपए लिया और साथ ही साथ जराए भी कह रहे हैं कि अमेरिकी वीजे भी उन्होंने हासिल किए। शाह महमूद कुरैशी साहब, एक बड़ा अहम सवाल मेरे ज़हन में ये आता है कि हमें जो दफ्तर खारजा है वो कहीं नजर नहीं आता। हमें फौज नजर आती है, फौजी सरबराहान, सियासी सरबराहान नजर आते हैं, एजेंसियों के सरबराहान नजर आते हैं, हत्ता कि सऊदी अरब हमें नजर आता है, लेकिन दफ्तर खारजा का कोई किरदार नहीं। तो फिर ये किस तरह से हम किस किस्म की डिप्लोमेसी हो रही है यहाँ पर? मामला तो वहां से शुरू हुआ था और सऊदी किरदार को आप किस तरह देखते हैं? देखिए, सऊदियों ने तो डिनाई किया है कि हमारा किरदार नहीं है, वो तो जाहिरन किसी किरदार को एडमिट नहीं कर रहे हैं। लेकिन सदीक अल फारूक साहब का बयान आया है कि सऊदी अरब ने भी अहम किरदार अदा किया है इसमें। देखिए, वो तो आप डायरेक्ट पूछिए ना, उनका एम्बेसडर यहाँ मौजूद है, उनसे आप सवाल कर लीजिए, वो आपको बता देंगे कि उनका रोल था या नहीं था। तो इसमें शकूक व शुबहात की बात तो रहती नहीं है। नंबर 1, जहां तक दफ्तर खारजा का ताल्लुक है, दफ्तर खारजा का रोल सिर्फ इतना बनता था कि दफ्तर खारजा ने डिटरमिन करना था कि उनकी इम्यूनिटी बनती है या नहीं बनती, और हमने जो डिटर्मिनेशन की वो आज साबित हो गई और रिकॉर्ड से साबित कर दी गई कि
ان کی امیونٹی نہیں بنتی تھی. تو دفتر خارجہ نے اپنا رول ذمہ داری کے ساتھ اور ایمانداری کے ساتھ نبھایا. اچھا شاہ محمود قریشی صاحب، ایک سوال یہ بھی بتائیے گا، چلیں دیت سے معاملہ حل ہو گیا مان لیتے ہیں، مگر جو جاسوسی کا مقدمہ تھا، جو ناجائز اسلحے کی بات ہو رہی تھی، کیا اس طرح سے کوئی بھی آئندہ بھی اگر امریکی پکڑا جائے گا تو اس طرح سے وہ جا سکتا ہے؟ چلیں یہ تو واقعہ اس طرح سے سامنے آ گیا تھا میڈیا کے کہ اس نے 2 قتل کر دیے، عباد الرحمان کا کچھ بھی نہیں پتہ لگا، نہ وہ گاڑی جس نے اس کو ٹکر ماری، نہ وہ ڈرائیور ہمیں مل سکا، اس بارے میں بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا اب امریکہ کو؟ معاملہ ختم ہو گیا؟ دیکھیے، میں نے تو آج سے 2 روز پہلے یہاں لاہور بینچ ملتان کی بار نے مجھے دعوت دی تھی، اور وہاں میں نے یہ درخواست کی تھی، کیونکہ وہ 14 تاریخ تھی اور 14 تاریخ کو ہی لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے سامنے کیس لگا ہوا تھا اور انہوں نے فیصلہ فرمانا تھا، جو کہ بعد میں انہوں نے فیصلہ فرمایا اور ٹرائل کورٹ کو کیس منتقل کر دیا. میں نے ان سے یہی درخواست کی کہ جہاں تک عبید الرحمان صاحب کا تعلق ہے، ان کا کہیں ذکر نہیں ہو رہا کہ آفٹر آل ایک گاڑی آئی، انہوں نے ان کو کچلا، ان کی ہلاکت ہوئی، اس کے بارے میں کوئی ذکر نہیں ہو رہا. اور پھر ایک بچی نے خودکشی کی اور وہ اپنی زندگی ان کی وہ چلی گئی، اس کے بارے میں کوئی بات نہیں ہو رہی. اور یہ بھی آج اس بات کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ ابھی ٹٹولنے کی ضرورت ہے کہ یہ معاملات طے کیسے ہوئے. فیملی جو ہے انہوں نے ان کو معاف کیا تو وہ ان کا حق ہے، وہ کر سکتے ہیں، لیکن ابھی ذرا تحقیق کی ضرورت ہے اور ابھی بہت سی کیا سرائیاں سامنے چل رہی ہیں، حقائق قوم کے سامنے آنے چاہیے. اچھا ایک سوال جو کہ پہلے میں حسن عسکری صاحب سے کروں گا. حسن عسکری صاحب، پہلے وفاقی حکومت پر ہمیں دباؤ نظر آ رہا تھا، اب تو پنجاب حکومت پر بھی الزامات آ رہے ہیں. حالانکہ خواجہ سعد رفیق صاحب بھی کچھ ہی دیر پہلے دنیا نیوز کے پروگرامی کراس فائر میں بات کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ یہ بڑا بدترین دن ہے کہ اس طرح سے دیت لے کر لواحقین نے معاف کر دیا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. انہوں نے تو عدالت پر بھی الزام لگایا ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ جو دیت کی بات ہے، یہ کمپنسیشن کی بات ہے، اس کے لیے لوگ جو مرضی کہیں، ایک قانون ہے، قانون کو آپ پڑھ لیجئے اور اس کے مطابق یہ کام ہوا ہے. اب پرابلم یہ اس معاملے میں یہ ہو گئی ہے کہ ایک ایسا فیصلہ عدالت نے دے دیا ہے جو بہت سے لوگوں کی مرضی کے خلاف ہے، بہت سے سیاسی عناصر کی خواہشات کے عین مطابق نہیں ہے، تو اس کی وجہ سے وہ کوئی نہ کوئی اس میں میم میخ نکال رہے ہیں. اس میں بنیادی سوالات صرف 2 ہیں. ایک تو یہ ہے کہ قانونی حیثیت کیا ہے. قانونی حیثیت دیت یا کمپنسیشن کا قانون پاکستان کے اندر موجود ہے. جنرل ضیاء الحق کے دور میں یہ پاکستان کے اسٹیچو کا حصہ بنا تھا، اور اب اس سے پہلے بھی جو فیصلے وقتاً فوقتاً معاملات طے ہوئے ہیں اس کے تحت ہوئے ہیں، اور اب بھی اسی طرح سے یہ معاملہ طے ہوا ہے. دوسرا یہ ہے کہ وہ ایک بات تو بڑی واضح ہو گئی ہے جو کہ ابھی شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی کہی ہے کہ اس کو ڈپلومیٹک امیونٹی حاصل نہیں تھی، اور اب جو فیصلہ ہوا ہے اس میں بھی اس ایشو پہ کوئی گفتگو نہیں ہوئی، نہ ہی اس کی ڈپلومیٹک امیونٹی کو گورنمنٹ آف پاکستان نے ریکگنائز کیا ہے، بلکہ وہ جو قانونی طریقہ کار تھا پاکستان کے قانون کا، پاکستان کے عام قانون کے اپلائی کرنے کے بعد اس کو جو ہے وہ رہا کیا گیا ہے. اور جب اگر اس کے رشتہ دار اس کو ایکسپٹ کرتے ہیں جو اس کے لیگل ایئر ہیں، تو اس کے بعد دوسرے لوگوں کو کوئی اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. باقی اگر فیکٹ سامنے آئیں گے، اگر یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس میں بلا وجہ دباؤ استعمال کیا گیا ہے، تو 2 چیزیں کرنی پڑیں گی اس کے لیے. پہلے تو یہ ہے کہ وہ جن لوگوں نے کمپنسیشن لیا ہے ان کو وہ کمپنسیشن واپس عدالت کو دینا پڑے گا. اس کے بعد کس نے دباؤ استعمال کیا ہے ان کی نشاندہی کے بعد وہ جو ایئرز ہیں وہ ان پہ مقدمہ کر سکتے ہیں. لیکن جب تک یہ معاملے شروع وہی کر سکتے ہیں، میں آپ یا سیاسی جماعتیں جن کا ایک اپنا ایجنڈا ہے، وہ اس معاملے میں اب براہ راست دخل نہیں دے سکتے. البتہ وہ اپنے ایجنڈے کو ضرور چلا سکتے ہیں. عسکری صاحب آپ میرے ساتھ رہیے گا. شاہ محمود قریشی صاحب، آپ سے میرا آخری سوال. امریکہ یقیناً بدنامی بھی اس کی ہوئی، دباؤ میں بھی آیا، ہماری حکومت بھی اور بھی ادارے دباؤ میں آئے، لیکن پھر بھی امریکہ جو چاہتا تھا اس نے حاصل کر لیا. ریمنڈ ڈیوس رہا تو ہو گیا. آپ کے خیال سے آئندہ بھی کچھ ایسا جاسوسی کا کام جاری رہے گا امریکہ کی طرف سے، یا امریکہ نے کوئی سبق سیکھا ہے آپ کو لگتا ہے؟ اور وہ تحقیقات کی جو بات کی جا رہی ہے وہ امریکہ کرے گا. کیون منٹر سفیر جو ہیں امریکی سفیر، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ امریکہ اب تحقیقات کرے گا. آپ کو لگتا ہے ایسا کچھ ہوگا؟ دیکھیے، بظاہر انہوں نے کہا ہے، ایک کمٹمنٹ کی ہے،
اور اصولاً اخلاقاً ان کو کرنا چاہیے. ایک دوسری بات جو ہے کہ میں اسپیکولیٹ نہیں کر سکتا کہ کل کو کیا ہوگا. جہاں تک میرا رول تھا، جہاں تک فارن آفس کا رول تھا، ہم نے ایمانداری سے اپنا رول ادا کیا. جہاں تک فیملی نے، جیسے اپنے حسن عسکری صاحب نے فرمایا ہے کہ فیملی نے ایک قانون کے تحت اگر معاف کیا ہے تو یہ ان کا بھی ان کو یہ حق پہنچتا ہے، قانون ان کو اجازت دیتا ہے. میں اس کو کوشچن تو نہیں کر سکتا، صرف دیکھنے کی بات یہ ہے کہ کیا انہوں نے خوش دلی سے کیا یا ان پر کوئی دباؤ تھا. اگر انہوں نے خوش دلی سے کیا تو پھر معاملہ ختم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. شاہ محمود قریشی صاحب، سابق وزیر خارجہ، ہمارے ساتھ فون لائن پر موجود تھے. آپ کا بہت بہت شکریہ. حسن عسکری صاحب میرے ساتھ ہیں. وقت ہے بریک کا. بریک کے بعد ریمن ڈیوس کی رہائی کے حوالے سے اور بات کریں گے، بہت سے عام سوالات اٹھائیں گے، لیکن اس بریک کے بعد